Assalamu alaikum. I welcome you again to the series on international law, public international law that is. And I hope that you are enjoying this series of lectures. If you are a student, and I'm sure then you have a vested interest in the series itself because you may be ending up giving an exam on international law. But even if you are not a student and you are viewing this, still you might find this interesting because it is a living law. It is a law that you confront, that you can see in news channels, in news media, and in all developments which are happening around us in the world. So in all the developments, international law is connected in some form. So international law is a law which administers not only interest of the state, not only their relationships, but also has direct impact and bearing on the rights of the individuals. And it is linked up with me and you. So whenever we travel, whenever we face a certain situation, whenever we buy something, whenever we sell something, whenever we enter into our profession, there is some direct or indirect linkage with international law. So it is a law which is useful to understand even otherwise. Even if you are not a formal international lawyer, as we say, or you may not be actually studying it for a specific purpose, but you may still enjoy it as an area of knowledge which is not often brought to your notice so frequently. International law, as I said, is not a new law. It's a law which has traditions, which was practiced in the past, which has various principles which were practiced by various states not only 40 years ago or 50 years ago, but over the last hundreds of years, and in certain cases thousands of years. For example, you look at a certain movie, and in that movie you see that kisi purane zamane ki jo afwaj hai aamne samne khadi hai, aur wo afwaj jo hai unme se ek side se ek aadmi nikal kar aata hai jiske haath mein safed rumal hai, aur wo aakar dusri side ek aur apna envoy bhejti hai usse mulaqat aur baat cheet karne ke liye. Ab jiske haath mein ye safed rumal hai, ye jo safed jhanda leke bahar nikla hai, us par koi attack nahi karega, wo sirf baat cheet ke liye nikla hai. اگرچہ فوجیں آمنے سامنے کھڑی ہیں مگر اس کی جو امیونٹی ہے, اس کی جو پروٹیکشن ہے, وہ گارنٹی سمجھی جاتی ہے اس فوجوں سے جن کے سامنے وہ سفید رومال لے کے نکلا ہے, اور وہ جنگ بندی کی پیشکش کرتا ہے, وہ کوئی اور بات کرتا ہے یا کوئی اور ایشو کو ڈسکس کرتا ہے, یہ ایک اور ایشو ہے. مگر ہمارے لیکچر کے کانٹیکسٹ میں جو زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے اس کا سفید رومال ہلانا, اور دوسری افواج کے کسی شخص کا اس پر حملہ نہ کرنا. یہ کس قانون کے تحت, یہ کس ضابطے کے تحت؟ یہ قانون اور یہ ضابطہ جو کئی ہزار سال سے چلا آ رہا ہے, اس کو آپ کہتے ہیں ایریا آف انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا, یعنی وہ قانون جو ایک ہیومینیٹیرین لا کے حوالے سے امپورٹنس رکھتا ہے, جو آرمڈ کانفلکٹ کا قانون ہے کہ بین الاقوامی جنگیں جب ہوں گی تو وہ کیسے لڑی جائیں گی, اور ان لڑنے کے کچھ آداب, کچھ قوانین ہوں گے یا نہیں ہوں گے. تو وہ جو مقولہ جو ہم اکثر سنتے ہیں کہ جنگ اور محبت میں سب کچھ جائز ہے, وہ در حقیقت جنگ کی حد تک تو غلط ہے, کیونکہ جنگی قوانین موجود ہیں, اور نہ صرف یہ قوانین موجود ہیں بلکہ ان کے پس منظر میں جو روایات ہیں, جو ان قانونی دستاویزات میں پھر شامل ہوئیں, وہ روایات بھی موجود ہیں, اور ان کی بے شمار ایویڈنس تاریخ میں محفوظ ہوئی ہوئی ہے, اور اس ایویڈنس کی ایک مینیفیسٹیشن میں نے آپ کو ایک فلمی منظر نامے کے طور پر ایکسپلین کی. اور اسی طرح جب آپ دیکھیں گے کئی اور فلموں کو, کئی اور واقعات کو پڑھیں گے, تو آپ کے سامنے یہ نظر آئے گا. تو ہمارا آج کا موضوع جو ہے وہ انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا ہے. اس کو لا آف آرم کانفلکٹ بھی کہتے ہیں, یعنی جنگوں کا قانون. اور جب آپ کسی سے بات کریں ویسے تو وہ زیر لب مسکراتا ہے کہ جی جنگ کرنے کا کون سا قانون ہو سکتا ہے, جنگ کا تو مطلب ہے بس اب آپ مارنا ہے, اور بلا سوچے سمجھے مارنا ہے, اور بے تیغ مارنا ہے, اور جتنا آپ دشمن کو نقصان پہنچا سکیں وہ پہنچانا جو ہے وہ جنگ کے آبجیکٹیو کا حصہ ہے. تو پھر اس میں کس چیز کی کیا تخصیص کرنی کہ جو ہتھیار ہے کسی کو لگے اور کسی کو نہ لگے. اور آج کل مجھے کچھ پچھلے دنوں فلمیں دیکھنے کا اتفاق ہوا, پھر میں فلموں کی بات کر رہا ہوں, جو پرانے زمانوں میں کسی قلعے پر حملہ آور ہو رہے ہیں, تو جس بے دردی سے
ایک دوسرے کو مارا جاتا تھا یا ہم فرض کرتے ہیں کہ بے رحمی سے مارا جاتا تھا, اس کو دیکھ کر واقعی انسان کو افسوس ہوتا ہے کہ انسان کسی سٹیج پر کسی حالت میں اس پوزیشن کو بھی پہنچتا ہے کہ وہ اس قدر بے رحم اور سنگدل ہو جاتا ہے. سو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا جنگ کرنے کے لیے یہ انڈسکریمنیٹ بے رحمی از این ایسنشل فیچر, یا کوئی اور طریقہ بھی ہے, یا کوئی اور قانون بھی ہے, یا کوئی اور روایت بھی ہے؟ وہ روایت ہے اور آج ہم اس کے بارے میں پڑھیں گے, وہ قوانین ہیں آج ہم ان کے بارے میں جانیں گے, اور یہ قوانین یہ روایات جو ہیں یہ آج سے نہیں ہیں بلکہ کئی سو سال سے اور کئی ہزاروں سال سے یہ ایسوسیٹڈ ہیں ریجیم آف انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کے ساتھ. اس ریجیم کو, ان قوانین کو انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا اس لیے کہتے ہیں کہ یہ کچھ ہیومن ایسپیکٹ جنگ میں لاتی ہیں اور یہ کوشش کرتی ہیں کہ جنگ جو ہے وہ اس طرح سے لڑی جائے جس میں جنگ کرنے کے جو بنیادی آبجیکٹیوز ہیں وہ اچیو بھی ہوں, ملٹری آبجیکٹیوز اچیو بھی ہوں, مگر ساتھ ساتھ پروٹیکشن بھی اویلیبل ہو, ساتھ ساتھ بچوں کی پروٹیکشن بھی ہو. اگر جنگ کسی شہر کے قریب لڑی جا رہی ہے تو وہاں کی جو سویلین پاپولیشن ہے اس پر حملہ نہ کیا جائے, اگر جنگ لڑی بھی جا رہی ہے تو ایسے ہتھیار استعمال کیے جائیں جو بہت انڈسکریمنیٹ ایفیکٹ نہ کریٹ کریں. اگر جنگ کرنا ضروری ہی ہے تو ضرور کی جائے, مگر اس طرح سے کی جائے, اس میں ایسے میتھڈ اور ایسے مینز اڈاپٹ کیے جائیں جو انڈسکریمنیٹ نہ ہوں, جو لمیٹڈ وارفیئر کے لیے استعمال ہوتے ہوں, اور وغیرہ وغیرہ. سو یہ جو قوانین کا مجموعہ ہے اس کو انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کہا جاتا ہے, یا لا آف آرم کانفلکٹ بھی کہا جاتا ہے. میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ یہ قوانین جو ہیں یہ بہت عرصے سے ان پر عمل درآمد جو ہے کسی نہ کسی فارم میں ہوتا ہوا آ رہا ہے, اور وہ جو عمل درآمد ہے اس میں فلمی منظر نامے کے علاوہ بے شمار تاریخی واقعات آپ کے پاس ذہن میں آئے ہوں گے, اور اسی طرح جو تاریخی واقعہ اسلام کے کانٹیکسٹ میں یا اسلامک روایات کے کانٹیکسٹ میں آتا ہے وہ بیت الرضوان کا ہے. بیت الرضوان کیوں لی گئی؟ اس لیے کیونکہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب بھجوایا گیا ایز این انوائے کہ وہ بات چیت کریں, اور جب یہ خبر آئی کہ انہیں شہید کیا گیا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو نہ صرف ایک قریبی ساتھی کی شہادت کے حوالے سے بلکہ ساتھ ساتھ یہ دیکھتے ہوئے کہ یہ ایک ریکگنائز پرنسپل کی وائلیشن تھی, وہ پرنسپل جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے کہ آپ انوائے کو کبھی اس کی جو وائلیشن ہے اس کی ذات کی, اس کی زندگی کی, وہ آپ اس کی زمانے دیتے تھے, اس کی وائلیشن ہوئی تو پھر بیت الرضوان جو تھی وہ لی گئی, اور اس کے بعد لیکن بحالی خبر آ گئی کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید نہیں کیا گیا. سو یہاں آپ نے پھر دیکھا کہ وہ پرنسپل جو آج سے 1400 سال پہلے بھی اویلیبل تھا وہ پرنسپل آج بھی اویلیبل ہے, اور اس پرنسپل کو پھر کوڈیفائی کیا گیا, مختلف قوانین کی شکل دی گئی. اسی طرح وہ پرنسپلس اسلام میں بے شمار روایات ہیں اور بے شمار واقعات ہیں کہ جب اسلامی افواج کو بھیجا جاتا تھا کہ وہ کسی دوسرے ملک پر حملہ کریں یا کسی جگہ پر وہ کانفلکٹ والی سچویشن میں جانا ضروری ہوتا تھا تو سپہ سالار اسٹینڈنگ انسٹرکشن ایشو کرتے تھے کہ آپ نے وہاں پر کھڑی فصلیں تباہ نہیں کرنی, پانی کے ذخائر ان میں زہر نہیں ملانا, نہتے بچوں یا عورتوں پر ہاتھ نہیں اٹھانا, اور اگر کوئی جو لڑنے والا اپنا ہتھیار پھینک کے امان طلب کرے تو اس کو مارنا نہیں ہے. اب یہ سب پرنسپل جو تھے یہ بڑے اہم تھے, یہ ریکگنائز تھے. جب ان تمام پرنسپلز کو یکجا کیا گیا لیٹ 1800s میں اور ارلی 1990s میں تو پھر ہمارے سامنے ایک قوانین کا ایک مستند مجموعہ سامنے آیا. ان قوانین کے مجموعے کو ہیگ لا کہتے ہیں اور جنیوا لا بھی کہتے ہیں, کیونکہ ایک سیٹ آف قوانین ایسا ہے جو ہیگ میں, یعنی نیدرلینڈز کا شہر ہے ہیگ جہاں پہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس بھی ہے, وہاں پر یہ قوانین لکھے گئے, ان کے بارے میں سفارتی میٹنگز ہوئیں, کنونشنز ہوئے, اور اس کے بعد پھر ٹریٹی فارم میں یہ کنونشنز بنے, تو ان کو ہم ہیگ کنونشنز کہتے ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ کنونشنز ہیں جو 1940s میں جن پہ نیگوسیشن سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں ہوئی, وہاں پہ جو قوانین مرتب ہوئے ان کو ہم جنیوا کنونشن کہتے ہیں. جنیوا کنونشن جو ہیں وہ بنیادی طور پر وکٹمز کی پروٹیکشن کے لیے ہیں,
اور ساتھ ساتھ ہیگ کنونشن جو ہیں وہ بیسیکلی سولجرز مینیول سمجھے جاتے ہیں، یعنی کہ سولجرز کے لیے گائیڈ لائنز ہیں کہ آپ نے حملہ کرتے وقت کن باتوں کا خیال رکھنا ہے، کمانڈ ریسپانسبلٹی کیا ہے وغیرہ وغیرہ. اس کے بعد پھر اس پر ایک اور قانون سازی 1977 میں ہوئی. 1977 میں ایڈیشنل پروٹوکال تھرو قانون سازی ایک اور ٹویٹی بنی جس نے ان دونوں کے مینڈیٹ کو یکجا کر کے اور بڑھایا اور پھیلایا، اس کے سکوپ کو اور واضح کیا اور اس کو نہ صرف انٹرنیشنل کانفلکٹس پہ اپلائی کیا بلکہ نان انٹرنیشنل آرمڈ کانفلکٹس پر بھی اس کو اپلائی کیا. وی ول ڈسکس دا ڈسٹنکشن بٹوین انٹرنیشنل آرمڈ کانفلکٹس اینڈ نان انٹرنیشنل آرمڈ کانفلکٹس. مگر چونکہ ان روایتوں کا بہرحال ایک بہت بڑا عمل دخل رہا ہے، نہ صرف جب تک یہ قوانین بنے یا کسی لکھی ہوئی فارم میں سامنے آئے، اس کو ہم کہتے ہیں کوڈیفیکیشن کا عمل. سو جب ان کو کوڈیفائی کیا گیا ان تمام روایات کو، لیکن روایات بہرحال موجود تھیں، تو پھر ایک کامن آرٹیکل جس کو ہم مارٹنز کلاز کہتے ہیں وہ جنیوا کنونشن میں لکھا گیا، ہیگ کنونشن بھی موجود ہے، جس کلاز میں یہ لکھ دیا گیا کہ اگر کوئی اسٹیٹ پارٹی نہیں بھی ہے کسی بھی ایگزسٹنگ ٹریٹی کی، مگر پھر بھی اس پر یہ تمام پرنسپل جو ہیں اپلیکیبل ہیں، کیونکہ یہ پرنسپلز کسی ٹریٹی کے تھرو وجود میں نہیں آ رہے بلکہ یہ پرنسپلز وہ ہیں جن کو کوڈیفائی کیا گیا، جن پہ تمام ممالک کا، تمام تہذیبوں کا بائی اینڈ لارج ان پر ایک اجتماع ہے، ان پر ایک کنسنسس ہے. سو مارٹن کلاز کے جو الفاظ ہیں وہ یوزفل ہیں ٹو ایگزامن دیٹ. آئیے آپ کو اسکرین پہ مارٹنز کلاز کے الفاظ سے متعارف کرواتے ہیں. شیل ان نو وے امپیئر دی obligations وچ دا پارٹیز ٹو اے کانفلکٹ شیل ریمین باؤنڈ ٹو فلفل بائی ورچو آف دا پرنسپلز آف دا لا آف نیشنز ایز دے ریزلٹ فرام دا یوزیج اسٹیبلشڈ امنگ سیولائزڈ پیپلز، جو میں نے آپ کو ایکسپلین کیا روایات کے حوالے سے، فرام دا لاز آف ہیومینٹی and dictates of public conscience. اب یہاں انہوں نے دو تین امپورٹنٹ باتیں کہیں. ایک یہ کہا کہ جو لا آف نیشن سے سولائزیشن جن چیز پہ اگری کر رہی ہیں وہ قوانین جو ہیں ان قوانین کے پرنسپلز بالا ہیں، دے ول ہیو پریفرنس اوور ٹریٹی لا اینڈ دے ول گائیڈ دا ٹریٹی لا. سو اگر کوئی اسٹیٹ بائی اینی ریزن، اب تو خیر یونیورسل فالوئنگ ان کنونشنز کی باہر بھی رہتی ہے، تو بھی وہ تابع ہے ان پرنسپلز کے جو پرنسپلز بڑے عرصے سے، کئی سو سال سے چلتے آ رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ پبلک کانشیس کا ایک اور ایلیمنٹ ایڈ کر دیا کہ ہو سکتا ہے کوئی ایسا ایکٹ ہو جو پہلے کنسیو نہ کیا ہو، جو ٹیکنالوجی کے حوالے سے ایک نیا ایکٹ ہو ایکٹ آف وار میں یا سچویشن آف وار میں، تو اس کو کس سے میجر کریں گے؟ پبلک کانشیس سے، کہ ایک ایسا پیمانہ دے دیا گیا کہ اگر وہ کوئی اقدام ڈیورنگ دا وار ایک ایسی کیٹیگری میں آتا ہے جو غیر معمولی اقدام ہے، جو پہلے اس کے بارے میں نہ سوچا گیا نہ وہ انویسیج ہوا، تو پھر وہ ایک اور پیمانے کے حوالے سے وہ اس کو میجر کیا جائے گا. سو مارٹن کلاز کی اہمیت بہت زیادہ ہے، اور اس کی اہمیت اس لیے ہے کہ یہ بھی بیسیکلی ان پرنسپلز کی کوڈیفائی کرتا ہے، اور ان کے کوڈیفائی نہ ہونے کے عمل کو پھر بھی محفوظ کر دیتا ہے کہ اگر کوئی پرنسپل رہ گیا تو وہ بہرحال بائنڈنگ ہے اور اس کا کیریکٹر جو ہے وہ امپوزنگ رہے گا. سو کوڈیفیکیشن کا عمل جو ہے وہ ایک باقاعدہ عمل ہے، اور وہ عمل جو ہے اب ہمارے سامنے ان تمام روایات، ان تمام کسٹم، اس تمام اسٹیٹ پریکٹس کو جو اوور دا لاسٹ ہنڈریڈ آف ایئرس تھی، اس کو ایک فارم دے دیتا ہے، اس کو ایک ٹریٹی کی شکل دے دیتا ہے. سو ناؤ وین ایور یو ٹاک اباؤٹ لا آف آرمڈ کانفلکٹ اور یو ٹاک اباؤٹ ہیومینیٹیرین لا، وی ریفر ٹو دوز ٹریٹیز instead of those principles. We refer to Geneva Convention, we refer to Hague Convention, and we refer to some other text of international humanitarian law جو اس کے علاوہ بھی ہیں. So whenever you hear the word Geneva Conventions, please make yourself clear, it means international humanitarian law. It means the law of the war, how it should be conducted based on the traditions of war. جنیوا کنونشن اور ہیگ کنونشن نے ان کو، یا ایڈیشنل پروٹوکالز نے ان قوانین کو بہت کمپریہنسو طریقے سے لکھا ہے، اور اس کمپریہنسو طریقے سے لکھنے کی وجہ سے ظاہر ہے یہ ایک ٹیکنیکل انالیسس ہے اور ٹیکنیکل ڈیٹیلز ہیں، ان کو پھر اکثر ممالک نے انکارپوریٹ کیا ہے اپنے وار مینیولز میں. سو پاکستان کا بھی ایک آرمی کا ایکٹ ہے، اس ایکٹ کے نیچے مختلف رولز ہیں کہ افواج جو ہیں وہ کس طرح سے اپنے آپ کو کنڈکٹ کریں گی ڈیورنگ سچویشن آف کانفلکٹس. انڈیا میں اسی طرح رولز ہیں،
یونائٹیڈ اسٹیٹس کی جو اپنی آرمی ہے اس کا ایک وار مینیول ہے جو بہت تفصیلی اور بہت کمپریہنسو ہے کہ جب آپ جنگوں پہ جائیں گے تو آپ کس طرح سے چیزوں کو اسیس کریں گے اور وغیرہ وغیرہ. اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جب آپ ٹارگٹ سلیکشن کریں گے, جب آپ اٹیک کریں گے تو آپ کیسے قانونی ویٹنگ کروائیں گے ان تمام اقدامات کی, کہ جب عراق کی پہلا راؤنڈ آف وار تھا 91 وغیرہ میں, تو جو امریکن ویسلز گلف میں وہاں پر تھے اور وہاں سے میزائلز فائر کیے جاتے تھے ٹارگٹس پر, تو ہر ویسل کے اوپر ایک لائر لیگل ایڈوائزر اسپیشلائز ان انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا بیٹھا ہوتا تھا جو پہلے ان کو ویٹ کرتا تھا کہ ہاں کیا یہ ٹارگٹ جنیوا کنونشن کے حوالے سے لیجیٹیمیٹ ٹارگٹ ہے یا نہیں ہے, اینڈ دین دے یوز ٹو اٹیک. آف کورس دی امیرکن اسٹیٹ پریکٹس ہیز کم انڈر سیریس کرٹیسزم مور ریسنٹلی بائی لائرز بائی اکیڈیمیشنز آن اکاؤنٹ آف وٹ ہیز بین ڈن ان گوانٹانامو بے فار ایگزامپل اور اکاؤنٹ آف ادر ڈیویشنز الیجڈ ڈیویشنز from the laws of war in terms of the use of certain bombs in certain conflicts. But that criticism apart, the fact is that international humanitarian law forced countries to make legislation domestically, and that legislation has been then transformed into military manual form. Military manual ki discussion ko hum yahan chhodte hain aur hum ab baat karte hain ki jo international humanitarian law hai iske aur kaun kaun se conventions hain jo نیسسری ہیں, جو ریلیونٹ ہیں. اس میں فار ایگزامپل کیمیکل ویپنس کنونشن ہے, وہ اس لیے امپورٹنٹ ہے بیکاز کیمیکل ویپنس کے حوالے سے یہ ایک اس طرح کا ویپن ہے, یعنی کہ کیمیکل ویپنس کا استعمال جو انڈسکریمنیٹ ہے, جو کسی کو بھی ہرٹ کر سکتا ہے اور اس چیز کی ڈسٹنکشن نہیں رکھتا کہ کمبیٹنٹ کون ہے اور نان کمبیٹنٹ کون ہے, یعنی کہ جنگ لڑنے والا جس کے ہاتھ میں ہتھیار ہے, جس نے یونیفارم پہنی ہے, وہ کمبیٹنٹ ہے اور جو سویلین ہے وہ نان کمبیٹنٹ ہے, تو وہ اس کی تخصیصی ہتھیار کر ہی نہیں سکتا. اس لیے یہ ہتھیار کا استعمال وائلیشن ہے آف انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا. سو کیمیکل ویپنز کنونشن جو ایک سیپریٹ قانون ہے وہ پابند کرتا ہے تمام ممالک کو کہ وہ کیمیکل ویپنز نہ بنائیں, اور جن جن ملکوں نے اس کو ریٹیفائی کیا اس کنونشن کو, انہوں نے اپنی ڈیکلریشن دی اور ڈکلیئر کرتے ہوئے کہا اگر ہمارے پاس کوئی کیمیکل اسٹاک ہے ہم اس کو تباہ کرتے ہیں اور آئندہ سے وی ول ناٹ میک کیمیکل ویپنز. سو پاکستان نے بھی ریٹیفائی کیا, انڈیا کے پاس کچھ سٹاکس تھے, انہوں نے ریٹیفائی کرنے کے بعد اپنے سٹاکس تباہ کیا اور پھر کمٹ کیا کہ دے ول ناٹ میک اینی کیمیکل ویپنز. سو کیمیکل ویپنز ہیو بیکم کیمیکل ویپنز وچ آر انڈر انٹرنیشنل لا کنسیڈرڈ ٹو بی وائلیشن آف انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا. لائک وائز بایولوجیکل ویپنز کنونشن, یہ بھی کنونشن جو ہے یہ کہتا ہے کہ آپ بایولوجیکل ویپنز بایو ایجنٹس کا استعمال ایسے نہیں کریں گے. سائنسی ڈسکشن ہے کہ بایو ایجنٹس کون ہیں, ٹاکسک ایجنٹس کون ہیں, میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن اس طرح کا بھی استعمال, اس طرح کے ہتھیاروں کی فارم میں اس کو استعمال کرنا, وہ بھی انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کی وائلیشن ہے. اور ان سب وائلیشنز کو, ان کی بیخ کرنے کے لیے یا ان کو کرب کرنے کے لیے, پھر ابھی ریسنٹلی انٹرنیشنل کرمنل کورٹ بنا ہے جو ہیگ میں اگین اسٹیبلش ہوا ہے, جو ایک سیپریٹ ٹریٹی سے بنا ہے جسے ہم روم اسٹیچوٹ کہتے ہیں, اور اس کے تحت یہ کورٹ جو ہے یہ وار کرائمز کو ایگزامن کرتا ہے. یعنی کہ جب بھی جنیوا کنونشنز کی وائلیشن ہوگی, گریو بریچز ہوں گی, ان کو ہم وار کرائمز کے زمرے میں لاتے ہیں. تو جو روم اسٹیچوٹ ہے وہ گریو بریچز کو دوبارہ کوڈیفائی کرتا ہے اور اس کے علاوہ کچھ اور کرائمز کو بھی انلسٹ کرتا ہے ایز کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی اینڈ جینوسائڈ اینڈ سو آن سو فورتھ. سو یہ رجیم جس کو اب انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کی رجیم کہتے ہیں, یہ اب بے شمار انٹرنیشنل ٹریٹیز پر مبنی ہے. یہ محض جنیوا کنونشن تک محدود نہیں رہ گئی بلکہ جنیوا کنونشن سے آگے بھی ٹریول کر گئی ہے. سو اف یو آر انٹرسٹڈ ان دیٹ ایریا دین یو ہیو ٹو بائی اینڈ لارج اسٹڈی موسٹ آف دیز کنونشنز دیٹ آئی ہیو بریفلی مینشنڈ ٹو یو. ایک کنفیوژن جو اکثر لوگ کر جاتے ہیں اور اسٹوڈنٹس بھی شاید کرتے ہوں, وہ یہ ہے کہ جی کیا انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا اور ہیومن رائٹس ایک ہی چیز ہے یا نہیں, یا الگ الگ ہیں یا ایک ہی بات ہے. اکثر اوقات ایون ایٹ اے سینئر لیول لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ہیومن رائٹس کی ہی کوئی شاخ ہے. یہ میں واضح کر دوں کہ ہیومن رائٹس گو کہ اس کے نیبرہڈ میں ایگزسٹ کرتے ہیں, ان سے ان کا ریلیشن شپ ہے, بٹ یہ ہیومن رائٹس سے یکسر مختلف ہے. ہیومن رائٹس بیسیکلی رائٹس دیتے ہیں ان پیس ٹائم ٹو سٹیزنز آف اے اسٹیٹ. ان رائٹس کو کیا رائٹس دیتے ہیں, رائٹ ٹو اسپیچ, right to life, right to owning property, right of freedom of movement, freedom of trade, وغیرہ وغیرہ.
ان رائٹس کو کوڈیفائی کیا جاتا ہے عموماً, لکھا جاتا ہے, ان کو ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے انٹو دی کانسٹیٹیوشن آف دیٹ پرٹیکولر کنٹری. سو اگر آپ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن اٹھائیں اور پرنسپلز آف پالیسی پڑھیں تو یہ وہ قوانین ہیں یا یہ وہ حقوق ہیں جو سٹیزنز آف پاکستان کو دیے گئے, ڈبل پنشمنٹ نہیں ہوگی وغیرہ وغیرہ, یا آپ کو ڈیٹینشن میں نہیں رکھا جائے گا انلیس دیئر جسٹیفائیڈ ریزن, جو ہیومن رائٹس کی کنونشنز کے ساتھ لنکڈ اپ ہیں, جس میں یونیورسل ڈیکلریشن آف ہیومن رائٹس آ جاتا ہے, کووننٹ آن سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس کا کنونشن آ جاتا ہے وغیرہ وغیرہ, وہ ایک سیپریٹ رجیم ہے. جبکہ آئی ایچ ایل کی اپلیکیشن پیس ٹائم میں ہے, پیس ٹائم میں نہیں ہے بلکہ وار کی سچویشن میں ہے, کانفلکٹ کی سچویشن میں ہے, اور وہاں بھی وہ ایکسٹینڈ کرتی ہے جب کوئی بیلیجرنٹ پاور انویژن کے بعد آکیوپائی کرتی ہے تو وہاں پر بھی وہ اپلائی کرتی ہے, بیکاز وہ پیس ٹائم تصور نہیں ہوتا اب غیر ملکی تسلط میں. تو ایک تو اس کی اپلیکیشن کی جن فیکٹس پر ہوگی وہ مختلف ہیں, ہیومن رائٹس ول بی اپلیکیبل ان پیس ٹائمز, دے ول بی اپلیکیبل ٹو آل انڈیویجولز, انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا ول بی اپلیکیبل ٹو اے کانفلکٹ سچویشن اونلی اور ان اے کانفلکٹ سچویشن, اینڈ دے ول بی دے آر پرووائڈنگ ڈفرنٹ رائٹس اینڈ آبلیگیشنز آن کمبیٹنٹ نان کمبیٹنٹ اینڈ سو آن سو فورتھ. اور پھر ایک فنڈامنٹل کنسپچل کولیژن ہے بٹوین دیز ٹو سیٹ آف ریجیمس, ہیومن رائٹس آرگیو دیٹ یو ہیو اے رائٹ ٹو لائف, آئی ہیو اے رائٹ ٹو لائف. انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا سم واٹ پرمٹس دیٹ یو کین ٹیک لائف بیکاز آف ملٹری نیسیسٹی. سو یہاں پر یہ ایک بنیادی کنسپچل کولیژن آ جاتا ہے. سو ہیومن رائٹس کے جو ایکٹیوسٹ ہیں یا ہیومن رائٹس کے جو ماننے والے ہیں ان کو انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کو بہت پسندیدگی کی نظر سے شاید نہ دیکھیں, کیونکہ ان کی نظر میں انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا ملٹری نیسیسٹی کے ڈاکٹرن کے نیچے لائف کو لینے کو لیجیٹیمیٹ ملٹری ٹارگیٹ تصور کرتا ہے. مگر ہم اس ڈبیٹ میں نہیں جائیں گے, یہ ڈبیٹ اوپن اینڈڈ ہے. مگر جو دوسرے یا جو آپ یہ کہیے ڈومیننٹ ویو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں جنگ کو تو آپ روک نہیں سکتے, کسی نہ کسی حالت میں ہو جاتی ہے, پولیٹیکل بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے, آپ کی نیگوسیشنز ٹوٹ جاتی ہیں, کانفلکٹ شروع ہو گیا کسی بھی وجہ سے, اس کی سیاسی مقاصد کیا ہیں, اس کے محرکات کیا ہیں, اس کا پس منظر کیا ہے, وہ ایک الگ ڈبیٹ ہے. کانفلکٹ شروع ہو گیا, جنگ شروع ہوگی, حالت جنگ میں اب آپ ہیں, تو یہاں پر اگر یہ قوانین صرف ڈکٹیٹ کریں کہ جنگ کو کیسے لڑا جائے تو یہ قانون جو ہے اس کا تعلق اس پس منظر سے نہیں ہے جس پس منظر سے وہ جنگ شروع ہوئی ہے. اٹ از اونلی اپلیکیبل ٹو دا لا آف کانفلکٹ. اور اگر اس کانفلکٹ کو ریگولیٹ کوئی قانون کر سکے تو بہت ہی بہتر ہوگا, اور وہ ریگولیشن جو ہے وہ یونیفارم کریکٹر کی ہو اور وہ سب کو پتا ہو, دونوں سائڈوں کے بارے کو اس کی اویئرنیس ہو, تاکہ جب وہ ایک دوسرے کے ساتھ جنگ میں ٹکرائیں کسی بھی آرم کانفلکٹ کی سچویشن میں, سو دے نو کہ یہ ایمبلم کون سا ہے, یہ ریڈ کراس کا ایمبلم ہے, یہ ایمبلم کون سا ہے, یہ ریڈ کرسنٹ کا ایمبلم ہے, تو جہاں یہ ایمبلم لگا ہوگا وہاں پر آپ اٹیک نہیں کریں گے. اگر ہسپتال ہے تو ہسپتال پر اٹیک نہیں ہوگا, بیکاز یہ لکھا ہوا ہے. اگر آپ کے پاس کوئی جنگی قیدی آ گیا ہے تو اس قیدی کی آپ نے کس طرح سے اس کو ٹریٹ کرنا ہے, اس کے بھی اسپیسیفک اسٹیپس دے دیے گئے ہیں. سو اگر یہ قوانین دونوں سائڈوں کو پتا ہوں گے سو پھر جنگ اگر ہوگی بھی تو وہ ملٹری نیسیسٹی کو فوکس کرتے ہوئے ہوگی. سو یہاں آپ نے دیکھا کہ ہم نے اس چیز کو واضح کیا. اس چیز کی وضاحت میں تھوڑی سی ایک آپ کو الیسٹریشن سے بھی کرنا چاہتا ہوں, بیکاز پیپل کنفیوز انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا ود دی رائٹ آف سیلف ڈیفینس ود دی رائٹ آف ہیومینیٹیرین انٹروینشن, اینڈ سم ٹائمز دے فیئر دیٹ اپلیکیشن آف انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا ول بی یوزڈ ایز اے کنفیشن فار لیجیٹیمیسی آف دی یوز آف فورس, ویئر از دیٹ از ناٹ ٹرو. دیر آر ٹو ڈفرنٹ سیٹس آف ریجیمز, اینڈ لیٹ می ایکسپلین دس ٹو یو ود ریفرنس ٹو چارٹ. یہ illustration جو میں آپ کو ابھی دکھاتا ہوں یہ بیسیکلی زیادہ کلیئرلی اٹ ول پٹ اکراس. ہم یوں تصور کرتے ہیں کہ یہ دو بوریاں ہیں اور اس میں ہم ان قوانین کو رکھ دیتے ہیں, مطلب پہلے سیٹ آف قوانین میں ہم رکھتے ہیں سیلف ڈیفینس کو, اس میں یوز آف فورس کے ایشوز ہیں, اینٹیسپیٹری سیلف ڈیفینس ہے, اس میں انٹروینشن کا قانون ہے,
کہ کس بیسس پر ہوگی، کب ہوگی، کس کے خلاف ہوگی، ریپرائزل کا قانون ہے، یعنی یہ وہ تمام قوانین ہیں آرٹیکل 51 جو سیلف ڈیفنس میں ہے وہ اسپیسیفکلی آ گیا. اس کو ہم کہیں گے لا گورننگ یوز آف فورس. دوسرے سیک میں ہم کہیں گے دا لا آف وار یعنی آرم کانفلکٹ کا لا. اس میں آ جائیں گے جنیوا کنونشن، اسی میں آ جائے گا ہیگ کنونشن، اسی میں آ جائے گا ایڈیشنل پروٹوکالز 1977 کے، کیمیکل ویپنز کنونشن، بایولوجیکل ویپنز کنونشن، اینٹی مائن کنونشن وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اب آپ نے یہ دو مختلف سیکس میں یا دو مختلف بوریاں جو ہیں اس میں میں نے ان دونوں قوانین کو سیپریٹ کر دیا ہے. ایک قانون وہ ہے جس کا ہم نے ایک دفعہ لیکچر آپ کو دے چکے ہیں کہ یوز آف فورس کا قانون ہے، کہ اگر آپ نے جنگ میں جانا ہے، اگر آپ نے کسی ملک پر اٹیک کرنا ہے، کسی جگہ اٹیک کرنا ہے، تو وہ اس کی جسٹیفیکیشن کے لیے جو قوانین ہیں وہ یہ سیٹ آف لاز ہیں. لا ایڈمنسٹرنگ دا ریزارٹ ٹو دا یوز آف فورس، کہ آپ کو سیلف ڈیفینس میں آپ جا رہے ہیں اٹیک کر رہے ہیں، آپ انتقامن ریپرائزل کر رہے ہیں، آپ ہیومینیٹیرین انٹروینشن کے طور پہ کسی ملک پر اٹیک کر رہے ہیں، یا آپ اپنا کلیکٹیو سیلف ڈیفینس انڈر دا یو این چارٹر کے طور پہ جا رہے ہیں. یہ جو سب ڈسکشن ہے یہ سیپریٹ رجیم ہے، یہ سیپریٹ ایشو ہے، یہ سیپریٹ قانون کا ایک مکمل سیک ہے جو سیپریٹڈ ہے. اس کا اس کی اپلیکیشن سے کوئی تعلق نہیں، یعنی کہ اس لا کی اپلیکیشن پر کوئی تعلق نہیں یا اس پر کوئی قانونی اثر نہیں. یہ جو لا ہے، جو لا آف وار ہے، یہ بیسیکلی یہ کہہ رہا ہے کہ ناٹ وتھ اسٹینڈنگ دس، کہ آپ کی جنگ میں جانے کی جسٹیفیکیشن درست یا غلط، اس سے اس لا کو کوئی سروکار نہیں ہے. یہ کہہ رہا ہے کہ جب وار شروع ہوگی، کانفلکٹ شروع ہوگا، جنگ شروع ہوگی، تو پھر یہ قوانین اپلیکیبل ہو جائیں گے امیڈیٹلی، ارسپیکٹو کہ یہ جنگ کیوں شروع ہوئی، کیا سیلف ڈیفنس صحیح ایکسرسائز ہوا، کیا سیلف ڈیفنس کے تقاضے آرٹیکل 51 میں جو موجود ہیں وہ درست پورے ہوئے یا نہیں ہوئے. جنیوا کنونشن کو اپلیکیشن ہونے کے لیے اس آرگومنٹ کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہیگ کنونشن اپلیکیشن ہوتے ہوئے یہ سوچے گا، نہ ہی اس کو ایگزامن کرنا چاہے گا کوئی بھی جو اس کو ایڈمنسٹر کر رہا ہے، کہ کیا یہ جو جنگ ہے یہ ریپرائزل صحیح تھا کہ نہیں تھا، انٹروینشن غلط تھی یا نہیں تھی. سو گویا دس سیٹ آف لاز روٹ دیٹ ایڈمنسٹر لا آف وار دیٹ وی آر اسٹارٹنگ ٹوڈے ایز ہیومینیٹیرین لا ہیو گاٹ نتھنگ ٹو ڈو ان ٹرمز آف دا لیگل امپیکٹ آن دا لاز وچ آر دا یوز آف فورس لاز، نائدر دیز لاز. So therefore, any inhibition on the application of this law on the pretext that it might strengthen or weaken the case of the use of force on the first act is totally mistaken or not correctly founded. These laws will become applicable irrespective of the nature or justification of a conflict. So therefore, the law of war is the law which administers a conflict irrespective of its justification of its whether it's a valid war, it's a correct war, it's a just war or no, that this law has got nothing to do with it. It simply provides protection to the victims, it simply gives certain rights, it simply places certain limitations on them. I will now show you a second slide to demonstrate that what are the basic principles of these laws. In qawaneen ke bunyadi ان کے ماخذ کیا ہیں، یا ان کی سمری اگر ہم کریں تو ہم ان کی سمری کیسے کریں گے، بیکاز اگر آپ ان قوانین کو باقاعدہ پڑھیں تو یہ بہت تفصیلی کنونشنز ہیں، اور یہ نارملی وہاں پڑھائے جاتے ہیں افواج میں یا ان لوگوں کو، اکیڈمیشنز کو، جو بہت تفصیل سے اس کو ایگزامن کرتے ہیں. مگر اگر آپ یہ دیکھنا چاہیں کہ یہ بیسیکلی کون سے کنونشنز ہیں یا ان کے بنیادی خد و خال کیا، ان کے بیسک پرنسپلز کیا ہیں، پہلا پرنسپل ہے ڈسٹنکشن کا، دوسرا پرنسپل ہے پروپورشنلٹی کا، تیسرا پرنسپل ہے ملٹری نیسیسٹی کا، چوتھا پرنسپل ہے لمیٹیشن کا، اور اس کے علاوہ کچھ پرنسپلز گڈ فیتھ کے حوالے سے بھی سمجھے جاتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہیومن ٹریٹمنٹ کا، اور
نو ڈسکریمنیشن. یہ وہ بنیادی پرنسپلز ہیں یا یہ وہ ستون ہیں, یہ وہ کنسیپچول ستون ہیں جن پر یہ جنیوا کنونشن اور ہیگ کنونشن کی عمارت اور ان کی تفاصیل جو ہیں وہ اس پر اریکٹ ہیں. ڈسٹنکشن کہ آپ یو ول آلویز مینٹین اے ڈسٹنکشن بٹوین اے کمبیٹنٹ اینڈ اے نان کمبیٹنٹ, کہ جس کے ہاتھ میں ہتھیار ہے, جس نے یونیفارم پہنی ہے, جو کسی افواج کا حصہ ہے, وہ کمبیٹنٹ ہے, اور جو نان کمبیٹنٹ ہے وہ ہے جو سویلین ہے. سو جب بھی آپ کوئی جنگی حملہ کریں گے, جب بھی آپ کسی جنگی کیفیت میں جائیں گے, یا جب بھی آپ کانفلکٹ میں جائیں گے, آپ اس ڈسٹنکشن کو ذہن میں رکھیں گے کہ یو ول ناٹ اٹیک دا سویلینز, یو ول اونلی اٹیک دا کمبیٹنٹس. پروپورشنالٹی کہ آپ نے ایک خاص پروپورشن سے, آپ کی ملٹری آبجیکٹو ہے کوئی, ظاہر ہے کسی وجہ سے ہی جنگ ہوتی ہے. ملٹری آبجیکٹو ہو سکتا ہے یہ ہو کہ آپ نے اپنے نیشنلز کو چھڑانا ہے, ملٹری آبجیکٹو ہو سکتا ہے یہ ہو کہ آپ نے کسی شخص کو پکڑنا ہے, ملٹری آبجیکٹو ہو سکتا ہے یہ ہو کہ آپ نے کسی دشمن کا ڈیپو تباہ کرنا ہے, وغیرہ وغیرہ. اب جو بھی آپ کا آبجیکٹو ہے اس کو آپ نے اس طرح سے اچیو کرنا ہے کہ آپ نے جو طاقت استعمال کرنی وہ ڈسپروپورشنیٹ نہ ہو جائے. ٹو یوز دیٹ یو شوڈ ناٹ کل اے ہیمر ود اے, یو شوڈ ناٹ کل اے فلائی ود اے ہیمر ایز دے سے. اندر پرنسپل از ملٹری نیسیسٹی, کہ آپ اتنی طاقت استعمال کریں جو نیسیسری ہے فار دا پرپز آف اچیونگ دا ملٹری آبجیکٹو. جو چیز ضروری ہے, جو ملٹری آبجیکٹو ہے وہ ویلڈ ہے اور اس کو ریکگنیشن اویلیبل ہے, مگر لمیٹیشن ہے. لمیٹیشن کا اگلا پرنسپل ہے کہ مینز اینڈ میتھڈز جو ہیں وہ انلمیٹیڈ آپ کو اویلیبل نہیں ہے. وارفیئر کے مینز اینڈ میتھڈز, یعنی آپ اس طرح کے ہتھیاروں کو استعمال نہیں کریں گے جو غیر ضروری سفرنگ انفلکٹ کریں. اگر آپ نے کسی کو مارنا مقصود ہے ایز اے کمبیٹنٹ کو, تو آپ اس گولی کا استعمال پریفر کریں جس سے کہ وہ شخص فوراً مر جائے. اگر وہ ان نیسیسریلی سفر کرتا ہے, زخمی ہوتا ہے اور بہت تکلیف میں آتا ہے, تو دیٹ اپروچ از ناٹ پرمیسیبل ان ٹرمز آف انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا پرنسپلز. گڈ فیتھ, آپ ان تمام قوانین کو گڈ فیتھ میں ایکسرسائز کریں گے, ان کو انٹرپریٹ گڈ فیتھ میں کریں گے, مس یوز نہیں کریں گے. یہ نہیں کریں گے کہ آپ کوئی ایسی سچویشن ہے جس میں جن آپ پروٹیکٹڈ پرسن کے طور پر ہوں کمبیٹنٹ, اور آپ پروٹیکٹڈ پرسن کے طور پر موو کر رہے ہوں اور اس کو ایکسپلائٹ کر رہے ہوں اس لیگل پروٹیکشن کو جو اویلیبل ہے, اور آپ پوری نیک نیتی کے ساتھ ان قوانین کو ان پر عمل درآمد کروائیں گے. ہیومن ٹریٹمنٹ, وہ ٹریٹمنٹ جو ہیومینٹی, جو بالکل کوئی ایسا ٹریٹمنٹ نہیں کریں گے, کوئی آپ کے پاس اگر اویلیبل پرزنرز کے فارم میں آتا ہے, کوئی وونڈڈ ہے, کوئی شپ ریک ہو کر لوگ جو ہیں وہ آپ کو مل جاتے ہیں, یو ول ناٹ ٹریٹ دم ان اوپریسو مینر, یو ول ٹریٹ دم ان اے ہیومین مینر. دیٹ از اے ریسپانسبلٹی وچ از گیون انڈر ویریئس کنوینشن اینڈ آئی ایچ ایل, اینڈ دس ہیومین ٹریٹمنٹ will be extended on a non-discrimination basis. You shall not create a discrimination while extending the human treatment, and no discrimination shall be maintained in this context, because if you maintain discrimination then you will be seen as violating the principles of international humanitarian law. Now I would also like to explain to you here that in addition to these principles, when a situation of a conflict arises, then you actually go into a war situation, then there are other responsibilities that are associated with this. These responsibilities are in respect of commanders, for example. Command ki kya responsibility hai? Us par bhi specific provisions hain. Us par bhi basic arguments hain. Command ki responsibility kya hai with respect to this? Every commander has a duty to enforce these conventions. Every command level has been given a responsibility for the enforcement of these levels. پھر اسی طرح یہ بھی responsibility ہے کہ جو ممالک ہیں وہ قانون بنائیں کہ اگر کوئی شخص, کوئی کمبیٹنٹ, کوئی فوجی, کوئی آرمی, کوئی بور بندہ وائلیشن کرتا ہے, گریو وائلیشنز, تو پھر اس کے لیے کوئی سزا کا اہتمام بھی ہو. تو جو کورٹ مارشلز کا کانسیپٹ ہے وہ عموماً نہ صرف یہ کہ آرمی ایکٹ کی وائلیشن میں بھی ہوتا ہے, بلکہ ساتھ ساتھ کوئی اگر وار کرائمز کمٹ کرتا ہوا پایا جائے گا تو اس کو بھی کورٹ مارشل دنیا کی اکثر افواج میں وہ کیا جاتا ہے. کچھ کرائم ایسے ہیں, مثلاً کوئی آدمی یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ جی مجھے میرے سپیریئر نے کمانڈ کیا تھا کہ میں یہ کروں, تو اب قانون یہ کہتا ہے, انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا, کہ یو ول ناٹ ہیو دا ڈیفینس
of a superior command. In other words, if a superior is directing you that you should carry out a violation of Geneva Conventions, you will not do so. So, یہ بھی ایک لا میں ایک نئی انہانسمنٹ ہے ان ٹرمز آف دی نیچر آف دی سینکٹیٹی دیٹ انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا انجوائز ٹوڈے. سملرلی انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا آلسو ایڈمنسٹرز سم مور ڈیٹیلز آف دا کانفلکٹ ایشوز سچ ایز نیوٹرلائز زونز سچ ایز اسپیسیفک زونز فار ہاسپٹلز سچ ایز انٹرن کیمپس کہ آپ نے سویلینس کو سیپریٹلی انٹرن کر دیا ہے آن سچ ایز دی پروٹیکشن آف ایمبلم ایمبلم کی پروٹیکشن کس ایمبلم کی ریڈ کراس کا ایمبلم اب ریڈ کراس کا جو ریلیشن شپ ہے جنیوا کنونشنز کے ساتھ اس پر بھی میں تھوڑا سا آپ کو ڈیلیبریٹ کرنا چاہوں گا دنیا میں اکثر آرگنائزیشن جو ہیں وہ کسی نہ کسی قانونی دستاویز سے منسلک ہیں یا اس کا پروڈکٹ ہیں اب انٹرنیشنل سول ایویشن آرگنائزیشن جو ہے اٹ از اے پروڈکٹ آف شکاگو ٹریٹی آف 1944 which regulates the rights of aircrafts when they pass through your states. So, ICAO, ya International Civil Aviation Organization, has become synonymous with the Chicago Treaty, and it has become the executant of the treaty itself. Likewise, IMO, International Maritime Organization, is considered to be an executing organization of the Law of the Sea Convention. Geneva Conventions ki jo relationship ICRC ke saath hai, agarche ICRC سیپریٹلی بنی اور اس کا مقصد یہ تھا کہ جب کانفلکٹ ہو تو لوگوں کی مزریز کو سفائز کیا جائے اس کو منیمائز کیا جائے بائی کریٹنگ این اینٹی بائی کریٹنگ اے فورس اور بائی کریٹنگ اے گروپ آف پیپل ڈیڈیکیٹڈ ہو کین گو ان ٹو دیز کانفلکٹس اینڈ ہو کین ایکچولی سپورٹ اینڈ سرو دا وونڈیڈ دا سکھ اینڈ ایکسیٹرا اینڈ ایون اف پیپل آر ہیڈ آف پرزنرز آف وار دین دیز پیپل شوڈ گو ٹو دوز پرزنرز as neutral people and just without embarrassing their government get their information about how they are treated take their letters from there pass them on to their families and so that unko unki khairiyat ki itla mile wagaira wagaira so ICRC international committee of red cross jo thi uska maqsad ye tha magar over a period of time it has evolved a conceptual ownership of geneva conventions and hague laws yani ICRC کا اب ایک ڈیفیکٹو لنک ریکگنائزڈ ہے دیٹ اٹ ہیز دی اونرشپ اور کنسیپچل اونرشپ آف جنیوا کنونشنز ہیگ کنونشنز انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا اینڈ دا لا آف آرم کانفلکٹ اینڈ دیٹ آئی سی آر سی ہیز ٹیکن اپان اٹ سیلف ویریئس میجرز ٹو ڈیولپ انڈرسٹینڈنگ آف دیز لاز آل اوور دا ورلڈ سو آئی سی آر سی بیکمز لنکڈ ود دی انڈرسٹینڈنگ آف دیز لاز ود دی ایکسیکیوشن آف دیز لاز And especially in the area of prisoners of war, ICRC has played an enormous role of linking the prisoners with their families, passing on their letters, ensuring or replying that they are being well protected, and so on and so forth. Humne abhi tak jitni discussion ki application of Geneva Conventions ki aur Hague Conventions ki, wo humne ki with reference to international armed conflict. Yani, jab conflict do mulkon ke darmiyan ho. Ab ye bhi ho sakta hai ki conflict kisi mulk ke andar bhi ho sakta hai. اس کو کہا جاتا ہے نان انٹرنیشنل آرم کانفلکٹ سو اے کانفلکٹ وچ انسوز ود ان اے کنٹری سم ٹائمز کمز ٹو اے لیول وچ ویئر اٹ کین بی ایکچولی سین ایز اے کانفلکٹ ایٹ پار ود ان انٹرنیشنل کانفلکٹ اینڈ دین اٹ بیکمز ویئر اٹ بیکمز این ایشو دیٹ ایز ٹو وچ لا ول بیکم ایپلیکیبل اینڈ دین دا ایڈیشنل پروٹوکال آف 1977 سے دیٹ آل دا لاز آف دی ہیومینیٹیرین ریجیم اور دی لا آف وار will become applicable to non-international armed conflict. So if you visualize, for example, the situation in Kashmir for the last several years or last few decades, there's been a constant presence of military, of Indian military in the occupied Kashmir. And then that is where you see that a situation of a non-international armed conflict could be argued to exist there. Uski implications kya hain, wo ek aur debate hai. Magar جو انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا ہے ان پرنسپل اٹ اپلائز آلسو ٹو نان انٹرنیشنل آرم کانفلکٹ آف کورس دس کوڈ بی اندر ایشو ایز ٹو وچ کانفلکٹ ہیز میچور ٹو اے لیول ویئر اٹ کوڈ بی آرگیوڈ ٹو بی اے نان انٹرنیشنل آرم کانفلکٹ اور ناٹ اینڈ ہو شوڈ جج دس اینڈ ویئر اٹ شوڈ بی جج وچ شوڈ بی دا وینیو آف دس ججمنٹ دیز آر دی ایشوز وچ ریمین آلویز ان دی سچویشن آف بٹ آف اے کانٹروورسی دا جنیوا کنونشن 4 بیسیکلی ٹاکس اباؤٹ آلسو ود ریفرنس ٹو
occupancy, that if you have occupied a certain territory, then you will make sure that you give certain rights to the people of that country. I mean, your occupation is not recognized. Your occupation will not mature your title. You will not be able to annex the territory that you occupy because of Article 2.4 of the UN Charter. Remember, we studied that in the use of force chapter. That on account of Article 2.4, any occupation or any force annexation will technically be unlawful. And that is why even the occupied territories of West Bank and Gaza are still called occupied territories of West Bank and Gaza. So there too, the fourth Geneva Convention becomes applicable. جو بڑی اسٹرانگ گائڈ لائن دیتا ہے کہ آپ لوگوں کو جو وہاں کے رہنے والے ہیں اگر آپ کی افعال کسی ملک پر قابض ہو جاتی ہیں اور کچھ عرصے قبضہ رہتا ہے تو اس قبضے کے دوران آپ کیا چیزیں کریں گے کیا چیزیں نہیں کریں گے آپ وہاں کے لوگوں کو ان کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ کس حد تک دیں گے کیسے ایڈمنسٹر کریں گے کیا آپ ان کی کرنسی الاؤ کریں گے اپنی کرنسی تو انٹروڈیوس نہیں کریں گے ان کی پوسٹڈ اسٹیمپس وہی رہنی چاہیے ان کو حقوق میں ملنے چاہیے ان کی فورس ڈسپوزیشن نہیں ہونی چاہیے ان کی ڈیپورٹیشن نہیں ہونی چاہیے اور کوئی ایسا کام نہیں ہونا چاہیے جس سے کہ یہ کنونشن وائلیٹ ہو. تو اگر آپ کو یاد ہو کہ جب بھی فلسطین کے ان علاقوں سے جو آکیوپائیڈ ٹیریٹریز ہیں لوگوں کو ڈیپورٹ کیا گیا تو ہمیشہ سے یونائٹیڈ نیشنز نے ایک کنڈیمنگ ریزولوشنز پاس کی جس کی بنیاد فورتھ جنیوا کنونشن کو انویریبلی بنایا جاتا تھا کہ یہ جو ہے اگر اسرائیل ان لوگوں کو ڈیپورٹ کر رہا ہے یا ان کو در بدر کر رہا ہے تو یہ وائلیشن ہے آکیوپیشن کنونشن کی. اور اسی طرح جو وال کے اوپر ججمنٹ آئی جو وال جو دیوار اسرائیلی اتھارٹیز نے بنائی تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے اس وال کی ججمنٹ میں انحصار باقی اور بھی قانونی مواد پہ کیا مگر اس جنیوا کنونشن کے حوالے سے بھی اس کو بنیاد بنایا. اسی طرح ایک اور ججمنٹ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے دی وہ ججمنٹ 1996 میں دی گئی جو تھی لیگیلٹی آف نیوکلیئر ویپنز کے اوپر کہ کیا نیوکلیئر ویپنز لیگل ہیں ان کا استعمال جائز ہے. تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے جو تمام انٹرنیشنل لاء کا احاطہ کیا اس کو ایگزامن کیا اور اس کو انالائز کیا اس کے بعد انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس اس نتیجے پہ پہنچا کہ ایز سچ کوئی ٹریٹی یا کوئی قانونی ممانعت نہیں ہے آن دی نیوکلیئر ویپنز کی پوزیشن پر کیونکہ نان پرولیفریشن ٹریٹی الاؤ کرتی ہے کہ کچھ ممالک اس کو ریٹین کر سکتے ہیں مگر یہ انہوں نے کہا کہ اس کا استعمال جو ہے نیوکلیئر ویپنز کا یوز از ان وائلیشن آف انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا اور اس میں اس ججمنٹ میں بڑی تفصیل سے جنیوا کنونشنز ہیگ کنونشنز لا آف آرم کانفلکٹ کو ان تمام ججوں نے انالائز کیا اور اس کی بنیاد پر ان پرنسپلس کی بنیاد پر جو میں نے آپ کو چارٹ میں دکھائی ڈسٹنکشن کا پرنسپل میتھڈز آف مینز کی لمیٹیشن کا پرنسپل پروپورشنالٹی کا پرنسپل نیسیسٹی کا پرنسپل ان پرنسپلس کو انالائز کرنے کے بعد کورٹ نے یہ کہا کہ نیوکلیئر ویپنز کا جو استعمال ہے وہ استعمال وائلیٹ کرتا ہے ان تمام بنیادی پرنسپلس کو جن کی بیسس پر جنیوا کنونشنز اور ہیگ لا اور پروٹوکال اور باقی قوانین بنے ہیں. لہٰذا ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ انٹرنیشنل نیوکلیئر ویپنز کا استعمال جو ہوگا وہ انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کی وائلیشن ہوگا. اب اس وائلیشن اب یہ وائلیشن اتنا ویل ریکگنائزڈ ہے کہ اس وائلیشن سے نکلنے کے لیے کچھ ممالک جو نیوکلیئر پاورز ہیں انہوں نے ایک اور آرگومنٹ ایوالو کرنے کی کوشش کی جسے وہ کہتے ہیں ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز یعنی کہ وہ نیوکلیئر ویپن جو چھوٹی استعداد کے ہوں گے اور جو صرف وار زون تک محدود ہوں گے. تو وہ آرگومنٹ یہ ہے کہ جی اگرچہ آئی سی جے نے یہ تو کہا ہے کہ ان کا استعمال ناجائز ہے بیکاز آف آئی ایچ ایل لیکن ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن جو ہیں وہ اس ممانعت کے زمرے سے باہر تصور کیے جائیں گے بیکاز دے آر فوکسڈ ان دی ایریا آف کانفلکٹ فار ملٹری نیسیسٹی. اگین اس کا کوئی حتمی جواب نہیں ہے. دس از اے ڈیبیٹ دس از اے پوزیشن آف ویریس اسٹیٹس اینڈ بٹ دا فیکٹ از دیٹ دا لا ہیز اچیوڈ سو مچ آف یونیورسلٹی سو مچ آف وائڈ ایکسیپٹنس that even the countries which are so powerful are forced to take the strategic positions in conformity with the laws or any cracks which are available within the laws or these international regimes. Jo international humanitarian law ke principles hain, they, as I said, are also applicable when you occupy a certain land, when you go into a war situation. Aur ye principles hame ek aur interesting solution ki taraf nishandahi bhi karte hain. وہ سولوشن اس پرابلم کے حوالے سے ہے جو ڈیفینیشن آف ٹیررزم کے کانٹیکسٹ میں ہے. یعنی
آج بھی دنیا میں یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ ٹیررزم کو آپ ڈیفائن کیسے کریں اور ٹیررزم کون کر رہا ہے, کیسے کر رہا ہے. سو اس کی ڈیفینیشن کے لیے اگر آپ انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کے قوانین دیکھیں تو ہمیں اس ڈیفینیشن کو بنانے میں یا اس کے خد و خال مرتب کرنے میں خاصی مدد ملتی ہے, بیکاز انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا وہ بنیادی پرنسپل لے کرتا ہے جس پہ تقریباً یونیورسل فالوئنگ ہے. سو اگر کوئی ایکٹ آف ٹیرر آئی ایچ ایل کے پرنسپلس کو وائلیٹ کرتا ہے تو پھر چونکہ وہ ویسے ہی کرائم ڈکلیئرڈ ہے تو اس کو کرائم بنایا جا سکتا ہے. لیکن اگر کوئی ایسا ایکٹ آف ٹیرر ہے جو آئی ایچ ایل کے پرنسپلس سے مطابقت رکھتا ہے یا اس میں پرمیسیبل ہے یا اس میں الاؤڈ ہے تو پھر یہ ڈیفینیشن میں لایا جا سکتا ہے کہ یہ جو ہے یہ ایکٹ آف ٹیرر نہیں ہوگا. میں آپ کو اس کی مثال دے سکتا ہوں. فار ایگزامپل کسی ہسپتال میں یا کسی مارکیٹ پلیس پر کسی دکان کے سامنے سویلینز میں آپ یا کوئی بم رکھتا ہے اور وہ بم جو ہے اسے سویلینز مر جاتے ہیں تو یہ تو الاؤڈ نہیں ہے ایون ان انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا. سو وہاں پر وہ پرمیسیبل نہیں ہوگا اور وہ ایکٹ آف ٹیرر پیس ٹائم میں تصور کیا جا سکتا ہے. مگر اگر کسی دشمن کی چھاونی کو اڑایا جا سکتا ہے ایز این اینیمی ٹارگیٹ تو وہاں پر کوئی اٹیک ہوتا ہے تو وہ پھر ایکٹ آف ٹیرر کے زمرے میں نہیں لایا جا سکتا. لیکن بہرحال اس پر بھی ڈیبیٹ جاری ہے اور مجھے معلوم نہیں کہ لیکچر آپ کب سنیں گے, لیکن اس وقت تو یونائٹیڈ نیشنز کی جو سکس کمیٹی ہے وہ اس پر ڈیبیٹ کر رہی ہے اور کافی حد تک یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ایکٹ جو لا آف انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا ہے اس کے جو خد و خال ہیں, اس کے جو لیگل فیچرز ہیں, کیسے ان کو ایڈاپٹ کیا جا سکتا ہے, کیسے ان کو یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے فار میکنگ این آبجیکٹو ڈیفینیشن آف ٹیررزم which will be accepted worldwide. So, international humanitarian law is not existing in isolation. It is existing also after being connected with various regimes. Iski ek aur connectivity, maslan, ek cultural property ki protection ka convention hai. Ye convention kya kehta hai? Ye convention ye kehta hai, ke jo cultural heritage hai, wo protect karenge tamam belligerents, jab bhi jangi halat hogi. Agar koi mujasme hai, ye cultural heritage mein aa jate hain. اگر کوئی ایسی ہیریٹیج ہے, کوئی ایسی ہسٹورک سائٹ ہے جو تہذیبوں کے حوالے سے اس کا پریزرو ہونا بہت ضروری ہے تو اس کی پروٹیکشن کی جائے گی, اس پر اٹیک بالکل بھی نہیں ہوگا. اور اسی طرح فار ایگزامپل موئنجو داڑو کی سائٹ ہے, فار ایگزامپل ٹیکسلا کے قریب سائٹ ہے. اب یہ وہ سائٹس ہیں یا وہ یہ وہ بلڈنگز ہیں جو ہسٹورک ویلیو کی ہیں. مقبرہ ہے جہانگیر کا, وہ بھی ہسٹورک ویلیو کا ہے. تو کسی بھی حالت جنگ میں دونوں پارٹیز پر ممانعت یہ کنونشن کریٹ کرتا ہے کہ آپ کلچرل پراپرٹی پر اٹیک نہیں کریں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب افغانستان کی جنگ کے دوران اٹیک کیا گیا دو بڑے بڑے مجسموں پر اور وہ مجسمے تباہ کیے گئے تو یو این سیکیورٹی کاؤنسل میں ان مجسموں کی تباہی کا بھی بنیاد بنایا گیا اس ایکشن کو جو افغانستان پر کیا گیا, اور یہ لکھا گیا کہ یہ کلچرل پراپرٹی کی کنونشن کی ٹوٹل وائلیشن ہے. اور اسی طرح اگر عراق پر کوئی حملہ ہوتا ہے اور عراق پر جو وہاں پہ جنگی صورتحال یہ نان انٹرنیشنل آرم کانفلکٹ ہے یا نہیں ہے یا کچھ پورشنز پہ ہے تو وہاں کی جو ہسٹورک سائٹس ہیں ان کو اٹیک نہیں کیا جا سکتا. سو یہ وہ قوانین ہیں جو پروٹیکشن انشور کرتے ہیں کہ کسی بھی حالت میں چاہے آپ جنگ کرنے جا رہے ہیں, جنگ بھی آپ اس طرح سے کریں گے جو ایک ہیومین طریقہ ہوگا, آپ کا صرف فرض یہ ہے کہ آپ نے ملٹری نیسیسٹی اپنی اس کے تحت آپ اپنے آبجیکٹیوز کو اچیو کریں. یو شوڈ ناٹ ریزورٹ ٹو یوز اے فورس وچ از انڈسکریمنیٹ وچ ڈسٹرائز دی ڈسٹنکشن پرنسپلز اینڈ ادر پروٹیکشنز وچ آر گیون. آئی ہیو گیون یو ان ڈیٹیل ا سمری آف انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا پرنسپلز. ایچ آف دیز کنونشنز ایکچولی میرٹ ا کمپریہینسو لیکچر before one can even summarize them, but I've given you the basic principles and basic concepts. International humanitarian law constantly developing law hai, yani ye naye halaat, naye waqiat, naye jangi taur tareekon ko respond karta hai, us par constantly kaam ho raha hai, us pe constantly examinations ho rahe hain, constantly conferences ho rahi hain, aur koi na koi draft jo hai wo in the process hai of being finalized or further developed. جو چند ایریاز ہیں جو میں کوئکلی آئی رن تھرو دیم ان ٹرمز آف کہ وہ کون کون سے ہیں جو جہاں پہ جن ایریاز میں یہ لا ڈیولپ ہو رہا ہے, مثلا نان اسٹیٹ ایکٹرز کے اپلیکیشن کے اوپر. نان اسٹیٹ ایکٹرز جو ہیں
وہ ریسنٹ پاس میں ایک لیگل اینٹیٹی کے طور پر سامنے آئے ہیں جو مینز اسمال گروپس اسمال فورسز وچ ٹیک آن ایچ ادر وچ ٹیک آن دا اسٹیٹ وچ آپریٹ ود ان دا اسٹیٹ آؤٹ سائڈ دا اسٹیٹس. تو سوال یہ تھا کہ ان پر کیا یہ پرنسپلز اپلیکیبل ہیں. تو اب ریکگنائز کیا جا رہا ہے کہ ہاں نان اسٹیٹ ایکٹرز بھی جو ہیں ان پر بھی یہ پرنسپلز آف ہیومینیٹیرین لا اپلیکیبل ہیں اگر وہ کسی ایسی اقدام میں جاتے ہیں جو جنگی کیفیت کو جنریٹ کرتا ہے دین دیز لاز دیز پرنسپلز ول بیکم اپلیکیبل آن نان اسٹیٹ ایکٹرز ایز ویل. اسی طرح جو یونائٹیڈ نیشنز نے اپنی بلو ہیلمٹ یعنی اپنی افواج چاہے ان کو مختلف مینڈیٹ کے نیچے بھیجا چاہے ان کو آبزرور گروپ کے نیچے بھیجا چاہے ان کو ایز اے ڈس انگیجمنٹ مینڈیٹ دیا یا ان کو پیس کیپنگ مشنز میں بھیجا جس بھی اسائنمنٹ پہ یونائٹیڈ نیشنز نے بھیجا تو یہ سوال تھا یونائٹیڈ نیشنز تو خود ریٹیفائی نہیں کرتا وہ عالمی ادارہ ہے تو ان پر یہ اپلیکیبل ہے کہ نہیں ہے. تو اب یہ بھی ریکگنائز کیا جاتا ہے کہ یونائٹیڈ نیشنز کی جو فورسز ہیں چاہے وہ پیس کیپنگ مشنز ہوں چاہے وہ پیس مینٹیننگ مشنز ہوں یا کوئی اور مینڈیٹ ہو ان پر بھی یہ تمام انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کے پرنسپلز جو ہیں وہ اپلیکیبل ہیں اور یہ اپلیکیشن کنٹینیوس ہے. اس حوالے سے یو این سیکرٹری جنرل نے اس پہ ایک اسپیشل ڈاکیومنٹ بھی ایشو کیا ہوا ہے کہ یہ کیسے انفورسبل ہوگا. سو جو ریسنٹ اور موسٹ کرنٹ اور سب سے امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ اس حوالے سے ہے وہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کا قیام ہے. یہ کورٹ جو ہے اس کا بنیادی مقصد جو ہم ایک تفصیلی لیکچر میں بعد میں ایگزامن کریں گے اس کورٹ کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ یہ ان کرائمز کے لیے پروسیکیوشن کرے لوگوں کی افراد کی انڈیویجولز کی جو چاہے کمانڈرز ہیں ہیڈز آف اسٹیٹس ہیں جو وائلیٹ کرتے ہیں جنیوا کنونشنز کو جو وائلیٹ کرتے ہیں انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کے پرنسپلز کو. اور اس کورٹ نے اپنے ایک ڈیٹیل لسٹ آف افینسز بنائی ہے جس میں یہ آپریٹ کرتا ہے. سو اس کورٹ کا قیام gives a process of implementation to the entire regime of Geneva Convention and that deterrence of punishment now will work backwards for more effective implementation of these conventions which were so far been given a voluntary compliance by most of the states. So I hope that I have been able to convince you that not everything is legitimate at least in war. And wars are fought in conformity with international law. Thank you.